اپنے حلقے کے عوام کا کہ ہم جتنے بھی دوست یہاں پر موجود ہیں ہم سب کو منتخب کر کے یہاں بھیجا. آپ کا اور اپنی بہن غزالہ گولا صاحبہ کو بھی بہت بہت مبارکباد. آپ ایز اے اسپیکر اور یہ ڈپٹی اسپیکر بلا مقابلہ منتخب ہوئی ہیں, تو ایک بہت بڑی ذمہ داری آپ دونوں پر عائد ہوتی ہے, اور امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ آپ خوش اسلوبی کے ساتھ اس ایوان کو چلائیں گے اور صوبے کے مفادات کو سب سے اوپر رکھیں گے. پچھلے ادوار میں ڈاکٹر صاحب پلیز سنیں ان کو, بہت مشکلات سے ہم لوگ گزرے. یہ صوبہ کافی سفر کیا, خاص طور پہ ہمارا ڈویژن سیلاب کے حوالے سے بہت زیادہ تباہ ہوا. جس طرح ریہیبلیٹیشن اور ریلیف ملنا چاہیے تھا اس طرح نہیں ملا. اس ایوان پر میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہم اپنے عوام کی خدمت کریں, اپنے علاقوں کو سنبھالیں. جہاں بلوچستان کے بہت سارے ایشوز ہیں وہاں پر یہ بھی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہم سب پہ عائد بنتی ہے. تو آنے والی جو حکومت ہوگی, زائد صاحب پلیز اس بلوچستان کی آنے والی حکومت بھی انشاءاللہ کچھ دنوں میں آ جائے گی, الیکٹ ہو جائے گی. اسی ایوان کے تحت جو صوبے نے کے عوام نے جو مینڈیٹ دیا ہے اس کے تحت انشاءاللہ تعالیٰ آئے گی, اور اس سے ہم امید رکھتے ہیں کہ آنے والے وقتوں میں اس صوبے کے بارے میں سوچا جائے گا, اس کی پسماندگی کے بارے میں سوچا جائے گا. جہاں لا ان آرڈر کی سچویشن خراب ہے اس کو ٹھیک کرنے کے لیے سوچا جائے گا. بہت ساری چیزیں ہم نے ٹھیک کرنی ہیں. اسی صوبے کے نوجوانوں کے بارے میں سوچا جائے گا, کیونکہ بے روزگاری بھی بے انتہا ہے. پچھلے ادوار میں بھی ضرور کوشش ہوئی ہوگی, لیکن اب کچھ اور زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. ڈاکٹر مالک صاحب نے جو یہاں پر بات کی, بہت ہی سینئر ایک ممبر ہیں. مجھ سمیت جتنے بھی یہاں پر دوست بیٹھے ہیں وہ ان سینئروں سے کچھ سیکھنا چاہتے ہیں, لیکن بہت ہی غیر مناسب انہوں نے الفاظ اس ایوان کے بارے میں کی, جو میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب جیسے ایک سینئر دوست کے زبان سے مناسب نہیں تھا کہ اس طرح کی بات کرتی, کیونکہ بلوچستان کے عوام نے الیکٹ کیا ہے, اور بڑے مشکلوں کے ساتھ ہم اس ایوان تک پہنچے. کوئی آسانی سے یہاں پر جتنے بھی ممبران بیٹھے کوئی آسانی سے نہیں پہنچے. بڑی خدمات ہے, بڑے لوگوں کے ساتھ ان کے جو ہیں جد و جہد ہے, اس کے عوض سارے دوست یہاں پر پہنچے ہیں. تو میرے خیال میں ڈاکٹر صاحب کو اس طرح کے الفاظ نہیں بولنے چاہیے تھے. بہرحال میں آخر میں پھر آپ کو اور اپنی بہن کو بہت بہت مبارکباد دیتا ہوں, اور امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ بہتر طریقے سے اس ایوان کو چلائیں گے.